मातली ज़िला बदीन में एक बेगुनाह शहरी का कत्ल हुआ। 8 जुलाई को 4 मुलज़मान अमेर असगर, सज्जाद, उबैद और शकील को गिरफ्तार किया। तफ्तीश के दौरान इनके राह से लिंकेजेस साबित हुए। ये साबित हुआ कि इस सारी कार्रवाई का मास्टरमाइंड एक खलीजी रियासत में रिहाइश पजीर भारतीय खुफिया एजेंसी का एजेंट और हैंडलर संजीव कुमार उर्फ फौजी ये मुलविस था। कराची में बदनाम ज़माना भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ का नेटवर्क पकड़ा गया। एडिशनल आईजी सीटीडी आज़ाद खान ने मीडिया को बताया कि बदीन के रिहायशी अब्दुल रहमान के कत्ल की तफ्तीश से भारतीय नेटवर्क का सुराग मिला। सीटीडी सिंध और वफाकी हसास इदारों ने मुश्तरका कार्रवाई की। 8 जुलाई को रॉ के 6 कारिंदों को गिरफ्तार किया गया। रॉ नेटवर्क का मास्टर माइंड संजीव कुमार और फौजी है जो एक खलीजी मुल्क में मुकीम है। एडिशनल आईजी ने बताया कि रॉ ने अलहदगी पसंद तंजीम को सहूलतकारी के लिए इस्तेमाल किया। मुलजिमों की ट्रैवल हिस्ट्री भी हासिल कर ली गई। मकतूल अब्दुल रहमान का किसी सियासी या मजहबी जमात से कोई ताल्लुक नहीं, वो ज़मींदार था और बेगुनाह निशाना बनाया गया। ट्रंप का टैरिफ का शंकर आउट ऑफ कंट्रोल। भारतीय वज़ीर ख़ारजा ने अमरीकी सदर को मुंह फट करार दे दिया। कहा कि ट्रंप सोशल मीडिया पर आलमी रहनुमाओं को मुखातिब और तजारती मुआहदों पर तनकीद करते हैं। सख्त बयानात आलमी सियासत में हलचल मचाते हैं। कोई ऐसा अमरीकी सदर नहीं देखा जिसने खारजा पॉलिसी को अवामी अंदाज में चलाया हो। अगर किसी मुल्क को भारत से रिफाइंड तेल या दूसरी मसनूआत खरीदने में मसला है तो वो ना खरीदे। जयशंकर का पाक भारत जंग में अमरीकी कॉल्स का एतराफ़। पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात में अमरीकी सालसी कबूल करने से इनकार। कहा किसी भी मसले में तीसरी पार्टी की सालसी कबूल नहीं है। भारत के साथ जब भी बात होगी बराबरी की बुनियाद पर होगी। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का ऐलान। कहा ऐसा नहीं हो सकता कि हम किसी से बराबरी की भीख मांगें और वो वक्त गुजर गया है। मजीद बोले किसी को टीम में शामिल करने और निकालने में मेरा कोई किरदार नहीं। सिलेक्शन का फैसला एडवाइजरी और सिलेक्शन कमेटी करती है। तवक्को है खिलाड़ी एशिया कप में अच्छी परफॉर्मेंस दिखाएंगे। कौमी टीम भारत के खिलाफ भी बेहतरीन खेल पेश करेगी। गुजारिश है टीम पर गैर ज़रूरी तनकीद से गुरेज करें। सुप्रीम कोर्ट का हर जज पाकिस्तान में बुनियादी हकूक़ की खिलाफ वर्जी का जिम्मेदार है। बलूचिस्तान की बच्चियां ख़वातीन सड़कों पर रुल रही हैं, हमें शर्म आनी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस अतर मिनल्ला का डिफेंस ऑफ ह्यूमन राइट्स की तकरीब से खिताब। कहा रियासत का काम अपने बच्चों की हिफाजत करना है। अगर रियासत लापता अफराद के केसेस में मुलविस हो तो अदालतें कुछ नहीं कर सकती हैं। सरकार में रहने वाले 77 साल से सच नहीं बोल पाए। अलीमा खान के बेटे कानून की गिरफ्त में 9 मई मुकदमात में दूसरा बेटा भी 5 रोज़ा रिमांड पर पुलिस के हवाले। गिरफ्तार शेरशाह लाहौर के इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में पेश। दौरान समात जज ने मीडिया नुमाइंदों को अदालत से निकाल दिया। कहा आइंदा कोई मीडिया पर्सन मोबाइल लेकर अदालत में न आए। शाहरेज़ अजीम पहले ही 8 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर है। ज़राए के मुताबिक शाहरेज़ और शेरशाह जिना हाउस हमले में मुलविस हैं। शवाहिद पर गिरफ्तार किया। जिना हाउस हमले के वक्त शेरशाह सज़ा याफ्ता हसन न्याजी के साथ मौजूद था। शेरशाह पहले रुपोश और बाद में लंदन फरार हो गया। पाकिस्तान वापसी पर पुलिस ने 22 अगस्त को गिरफ्तार किया। दूसरे मुलजिम शाहरेज़ खान को भी जिना हाउस हमले और मनसूबाबंदी केस में गिरफ्तार किया गया। दोनों भाई पाकिस्तान के खिलाफ डिजिटल मीडिया सेल चला रहे थे। शेरशाह और शाहरेज़ इस वक्त दोनों पुलिस की कस्टडी में। उनसे उनका जुर्म क्या है? उनका जुर्म यह है कि वो इमरान खान के भांजे हैं। उनका जुर्म यह है कि वो इमरान खान की फैमिली हैं। दोनों बेटों का जुर्म यह है कि वो बानी पीटीआई के भांजे हैं। अलीमा खान की मीडिया से गुफ्तगू। कहा कि किसी दबाव में नहीं आएंगे। हुकूमत घबराहट का शिकार है। ऐसे फैसलों से ये डूब रही है। हुकूमत इस तरह की कार्रवाइयों से फैमिली पर दबाव डालना चाहती है ताकि बानी पीटीआई को मजीद दबाया जा सके। 9 मई के किरदार अब सजाओं से नहीं बच सकते। मुशीर वज़ीर आज़म राना सनाउल्लाह का दो टोक मौक़िफ़। कहा अवाम इन शरपसंदों के चेहरों को पहचान चुके हैं। मुल्क अब धरनों और जलाओ घिराव का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। मुज़ाकरात और अदालती फैसलों का आपस में कोई ताल्लुक नहीं। कौमी डायलॉग पर बात होनी चाहिए। जब तक आप टेबल पर नहीं बैठेंगे मसाइल हल नहीं होंगे।
حکومت 27ویں ترمیم اور نئے صوبوں کے قیام میں مکمل طور پر غیر سنجیدہ ہے۔ جب کوئی خبر نہیں ہوتی تو آئینی ترمیم اور صوبوں کے شوشے چھوڑے جاتے ہیں۔ 9 مئی کو رانا ثناءاللہ کے گھر پر حملے کا کیس انسداد دہشت گردی عدالت نے مقدمے کا ٹرائل مکمل کر لیا۔ کیس کا فیصلہ پیر کو سنایا جائے گا۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا قومی اور صوبائی ضمنی انتخابات مل کر لڑنے کا اعلان۔ راجہ پرویز اشرف کہتے ہیں ضمنی انتخابات میں دونوں جماعتوں نے مل کر حصہ لینے کا فیصلہ کیا ہے۔ ضمنی الیکشن میں طے شدہ فارمولے کے تحت حصہ لیں گے۔ خوش اسلوبی کے ساتھ معاملات کو حتمی شکل دے دی گئی۔ حنیف عباسی بولے ہم اتحادی ہیں، دونوں پارٹیوں کی لیڈرشپ دانشمندانہ فیصلے کرتی ہے، ضمنی انتخابات میں ایک دوسرے کے امیدواروں کو سپورٹ کریں گے۔ حالیہ بارشوں اور سیلاب سے متاثرہ لوگوں کی مدد قومی فریضہ ہے۔ وزیراعظم کا عزم۔ گلگت بلتستان کے علاقے غزر میں سیلابی صورتحال پر خصوصی احکامات۔ کہا کہ متاثرین کے ریسکیو اور امداد کے بعد ان کی بحالی کا کام شروع کیا جائے گا۔ تمام متاثرین تک طبی امداد اور امدادی سامان کی فراہمی کو ہر حال میں یقینی بنایا جائے۔ دریاؤں، ندی نالوں اور پانی کی قدرتی گزرگاہوں کی گرد تعمیرات کو روکنے کے لیے قومی سطح پر مہم چلائیں گے۔ سیلاب کی اطلاع دینے پر غزر کی رہائشی وسیعت خان کو خراج تحسین پیش کیا۔ کہا کہ وسیعت خان کا بروقت مطلع کرنے پر جانی نقصان سے بچنا ممکن ہے۔ بینظیر بھٹو کا وعدہ تھی کہ وہ روٹی کا اپنا مکان دے گی، تو میں بہت خوش ہوں یہ دیکھ کے کہ سندھ حکومت، پیپلز پارٹی کی حکومت وہ وعدہ پورا کر رہے ہیں، اور آپ سب کا گھر یا بن گئے ہیں یا بن رہے ہیں۔ اور ان گھر کے ساتھ ساتھ جو سب سے اہم بات ہے کہ جو مالکانہ حقوق ہے، جو صنعتیں ہیں، وہ ہمارا کوشش ہے کہ ہم آپ کا نام کریں، خاص طور پہ ان گھر کی خواتین کا نام کریں۔ سندھ کے سیلاب متاثرین کو گھر دے رہے ہیں۔ بلاول بھٹو کہتے ہیں کہ کوشش ہے گھر کی خواتین کو مالکانہ حقوق بھی دیے جائیں۔ سندھ حکومت گھروں میں سولر پینل دینے کی کوشش بھی کرے گی۔ سندھ حکومت شہید بے نظیر بھٹو کا وعدہ پورا کر رہی ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی کے رتو کی یونین کونسل وارث ٹینو احمد سیلاب متاثرین کے لیے سندھ پیپلز ہاؤسنگ کے تحت مکمل اور زیر تعمیر گھروں کا جائزہ۔ مختلف گھروں میں جا کر مکینوں سے حوالہ دریافت کیا۔ گاؤں خیر محمد بروہی کے مکینوں نے مسائل کے بارے میں بتایا۔ بلاول بھٹو کے مسائل کے حل کے لیے فوری ہدایات۔ پیپلز پارٹی رہنما فریال تالپور بھی بلاول بھٹو کے ہمراہ تھے۔ غزر میں گلیشیئر پھٹنے سے متاثرہ گاؤں میں تباہی کے مناظر۔ گاؤں تاللاس کے مکین خیمہ بستی میں منتقل۔ وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان کا متاثرہ علاقے کا دورہ، امدادی کارروائیوں کو جائزہ لیا، متاثرین سے بھی ملے۔ پانی اور بجلی، رابطہ سڑکیں ہنگامی بنیادوں پر بحال کرنے کی ہدایت۔ وفاق سے مدد مانگ لی۔ بر وقت اطلاع دے کر انسانی جانیں بچانے والے چرواہے کو نقد انعام اور سرٹیفکیٹس دینے کی ہدایت۔ غزر دائن میں امدادی کام کرنے والے نوجوان کو بھی انعام سے نوازا گیا۔ ضلع شگر میں شاہراہ کیٹو کی مسلسل بندش، نواحی گاؤں برالدو کے سینکڑوں افراد کئی روز سے محصور۔ خوراک اور ادویات کی بنیادی سہولیات بھی نایاب۔ بھارت کے بغیر اطلاع چھوڑے پانی سے دریاؤں میں ہلچل۔ ستلج میں ہیڈ گنڈا سنگھ والا کے مقام پر پانی کی سطح مزید بلند، آمد 1,98,886 کیوسک ریکارڈ۔ ہیڈ سلیمانکی کے مقام پر پانی کی آمد 74,858 کیوسک۔ تیز بہاؤ کی وجہ سے بہاول نگر میں متعدد عارضی بند ٹوٹ گئے، پانی آبادیوں میں داخل۔ بونگا احسان بی بی کے قریب چرواہا سیلابی پانی میں بہہ گیا۔ جلال پور پیروالا کے مقام پر دریائے ستلج بے بھر گیا۔ موضع جامپور کا ذمہ دار بند ٹوٹ گیا۔ کوٹ ادو میں ہیڈ تونسا کے مقام پر دریائے سندھ میں توگیانی، پانی احسانپور اور گردنواں کے علاقوں میں داخل۔ زمینی رابطہ منقطع۔ کشمور میں گڈو بیراج بھی پانی کی سطح سے مزید بلند ہو گیا، کچے کے متعدد دیہات ڈوب گئے۔ شہر قائد میں بادلوں کی گرج برس، نیو کراچی، سرجانی، نارتھ ناظم آباد، لیاقت آباد اور یونیورسٹی روڈ پر ہلکی ہلکی بارش۔ گجرات میں تیز بارش سے نشیبی علاقوں میں پانی جمع۔ سیالکوٹ اور لالا موسا میں بارش۔ این ڈی ایم اے کی 30 اگست تک شدید بارشوں کی پیشگوئی۔ ملک بھر میں سیلابی صورتحال کا الرٹ جاری۔ پنجاب، خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، آزاد کشمیر میں طوفانی بارشیں متوقع۔ نشیبی علاقوں میں سیلاب اور پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ کا خطرہ بڑھ گیا۔
بارشوں کے بعد میئر کراچی کو تنقید کا نشانہ نہیں بنایا. گورنر سندھ کی وضاحت. کہا کہ میئر کراچی کو آفر کی کہ مل کر چلتے ہیں. مجھ پر پارٹی کا جو قرض تھا اس کو پورا کرنے کی کوشش کی ہے. مجھ پر سیاسی اور حسد کی بنیاد پر الزامات لگاتے ہیں. مجھ پر کرپشن کا کوئی الزامات نہیں لگاتا. ہم ملک کی معیشت کو مزید مضبوط کریں گے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کا جاپان کے شہر اوساکا میں ورلڈ ایکسپو کا دورہ. ایکسپو ایسوسی ایشن کے ڈپٹی سیکرٹری جنرل نے خیر مقدم کیا. وزیر اعلیٰ نے ایکسپو کے لیے بہتر زندگی کے لیے مستقبل کے معاشرے کی تشکیل کے عنوان کو سراہا. مارکہ حق کے بعد اب مارکہ معیشت کی باری ہے. تاجر رہنما اسم تنویر کا فیصل آباد میں تقریب سے خطاب. کہا دشمن کی غلط حرکت پر پاک افواج نے سبق سکھا دیا. مارکہ معیشت کی جنگ ہم نے لڑنی ہے. ہمارا ہدف $100 ارب برآمدات ہے. غربت اور مہنگائی پر قابو پانا ہمارا ہدف ہے. صہیونی فوج کی غزہ میں بارود کی برسات. مزید 40 فلسطینیوں کی موت کی وادی میں دھکیل دیا. شہید ہونے والوں میں امداد کے منتظر 16 فلسطینی بھی شامل. بھوک اور غذائی قلت نے فلسطینیوں کو ہڈیوں کا ڈھانچہ بنا دیا. خوراک کی کمی سے مزید 8 فلسطینی لقمہ اجل بن گئے. 2 معصوم بچے بھی شامل. لاہور سے فلسطینیوں کے لیے 100 ٹن امدادی سامان مصر پہنچ گئی. امدادی سامان کی تیسری کھیپ غزہ روانہ کی جائے گی. فلسطین میں امن کوششوں کو ناکام بنانے کی منظم سازش بے نقاب. سابق ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر نے حقیقت بتا دی. کہا بائیڈن انتظامیہ نے اسرائیل کی جانب سے جنگ بندی روڈ میپ فراہم کیے جانے کا جھوٹا اعلان کر کے دنیا کو گمراہ کیا. حماس مستقل جنگ بندی چاہتا تھا لیکن اسرائیل نے انکار کیا. اصل رکاوٹ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو اور ان کی شرائط تھیں.